अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाई सुल्तान कुरैशी, बेबिना रिज्क, इतना रिज्क क्या से ज़्यादा, ठीक है ना, महंगाई के दौर में कि कारोबार में इंतहाई रिस्क, ठीक है ना, और पैसा इतना, ये हद से ज़्यादा कि आप गिनते गिनते थक जाएंगे। लेकिन ये यकदम नहीं होता कि जैसे आप लोग सोचते हैं कि जो है ना हम ये नक्श ये कर रहे हैं, ठीक है ना, तो फौरी हमें करोड़ों रुपए आना शुरू हो जाएं, लाखों रुपए आने शुरू हो जाएं। ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है ना, ऐसा कुछ नहीं होता। ये 10-15 दिन के 20 दिन के अंदर अंदर आपका काम बढ़ता जाता है, पैसे आते जाते हैं, ठीक है ना, पैसे आते जाते हैं। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि गैप से मदद शुरू हो जाती है, ठीक है ना, जिनाह से मदद शुरू हो जाती है, क्योंकि ये कागज़ का टुकड़ा उठ के काम नहीं करता। कागज़ का टुकड़ा उठ, इसके पीछे भी जिनाहत होते हैं, ये भी मदद कर देते हैं, ठीक है ना। तो ये चांस की बात होती है। लेकिन ये है कि जो है ना, इससे अगर आपके हालात, घर के हालात 80% ख़राब हैं, ठीक है ना, तो 80% से जो है ना, आप घर अच्छा भला चलना शुरू हो जाएगा, ठीक है ना। 40-50 हज़ार महीना आपको ऐसे इससे ही आता रहेगा, ठीक है ना, महीने का। ये इतने तक हो जाएगा, बाद में मजीद बढ़ता जाएगा, ये होता है, ठीक है ना। ये नहीं है यकदम से, जैसे लोग कहते हैं कि यकदम से सारा कुछ हो जाए, ठीक है ना, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। स्क्रीनशॉट ले लें, ठीक है ना, फिर आगे का मैं आपको बता देता हूँ। इंतहाई ताकतवर अमल है, ठीक है ना, बेपनाह रिज्क और पैसे का, ठीक है ना। और ये जो अक्सर बंसियाँ होती हैं, कारोबार में बंसियाँ होती हैं, ठीक है ना, काम, आप किसी काम जा रहे होते हैं तो वो काम होते होते नहीं होता, ठीक है ना, तो ये उसके भी काम का है, ठीक है ना, उसके भी काम का है, उसकी भी आपकी रुकावटें भी आगे से ये ख़त्म करता है, ठीक है ना। तो उम्मीद है आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, ठीक है ना। तो ये जो है ना, आपने करना ये है कि जो है ना, ये एक ही दो बनाने हैं, ठीक है ना, दो इसकी फोटो कापी आपने ले लेनी है, ठीक है ना, उसकी दो फोटो कापी हैं। ये नाम वाली जगह मैंने छोड़ दी थी, ठीक है ना, आपने इधर से कट लगाना है, इधर से इधर से, ठीक है ना। नीचे नाम वाली जगह बच जाए, लाजमी नहीं यहाँ पर लकीरें लगाएं, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, सिर्फ जो है ना नाम आपने लिखने हैं, ठीक है ना। तो ये है कि जो है ना, इसमें दोनों में जो है ना थोड़ा अतर लगा लीजिएगा, ठीक है ना, अतर लगा लीजिएगा। मर्द है जो है ना, वो ऐसे अपना नाम लिखेगा, काले पॉइंटर से लिखना है, ठीक है ना, ऐसे लिखेगा, ठीक है, बिन लगा के अपनी वालदा का नाम। जो औरत है वो अपना नाम लिखेगी, इधर अपना नाम लिखेगी। बहन है कोई, ठीक है ना, वो अपना नाम लिख के बिनते लगाएगी, बिनते, बे नून आगे ते के नीचे दे लगाएगी, ठीक है ना, बिनते, आगे अपनी वालदा का नाम लिखेगी, ठीक है ना। इसकी दो कापियाँ करवा लेनी है, ठीक है ना, दो कापियाँ करवा लेनी है। इसको फोल्ड कर लेना है, ठीक है ना, ये जैसे मैं फोल्ड कर रहा हूँ वैसे फोल्ड कर लेना है, ठीक है ना। ये देख लिया करें फोल्ड कैसे होते हैं, ठीक है ना, फिर बस अक्सर लोग परेशान होते हैं, उनको बताना पड़ता है फोल्ड करने का, ठीक है ना। ये फोल्ड करके, ठीक है ना, इसके ऊपर आपने टेप स्टेशन मार लें, ठीक है ना, काली मार लें, लाल मार लें, सफ़ेद मार लें, ठीक है ना। लेकिन इसके ऊपर जो है ना, आपने सब टेप स्टेशन नहीं मारनी, सब टेप स्टेशन नहीं मारनी, काली मार लें, लाल मार लें, ज़्यादा काली और लाल मारा करें, ठीक है ना, ज़्यादा काली और लाल मारा करें। आपको मैं कहता था, एक बात कहता था, आपको शायद भूल गए हैं, ठीक है ना। एक चैनल बने थे बहुत सारे वाइट मैजिक वाले, सफ़ेद जादू वाले, मैं आपको कहता था ये सारा झूठ है। सफ़ेद जादू आज तक याद ही नहीं हुआ, ठीक है ना। कबाला जादू होता है, ठीक है ना, सिफरी अमल होता है, काला जादू होता है, ठीक है ना। ये बंगाली जादू होता है, ये काला जादू ही होता है, ठीक है ना। इंडियन जो जादू होता है वो भी काला जादू होता है, ठीक है ना। सबसे ताकतवर सिफरी अमल होता है, वो कबाला की किस्म होती है। अभी वो किधर गए हैं वाइट मैजिक वाले, जो चैनल बने हुए थे वाइट मैजिक वाले, सफ़ेद जादू, वो लोगों को ये कहते थे कि इससे गुनाह नहीं मिलता, हालांकि वो भी सारा काला जादू कर रहे थे, झूठ बोलते थे आपसे कि ये वाइट मैजिक है, ठीक है ना। तो इसको आपने ये एक अपने पर्स में रखना है, ठीक है ना। दूसरे को या वजन के नीचे बांध दें, दो तरीके हैं, ठीक है ना। दो कापियाँ निकलवानी है ना, एक को अपने पर्स में रखना है, कोई बहन अपने पर्स में रख ले, अपने दुपट्टे के साथ बांध ले, जैसे भी, ठीक है ना। भाई भी अपने पर्स में रखे कोई, ठीक है ना। इसमें आपकी नौकरी में भी जो है ना, आप वहाँ पर जाते हैं, अगर बहनें भी जाते हैं अक्सर, तो अगर आपके बॉस या वहाँ पर कोई तंग करता है, आपको तनकीद वगैरह करता है या गुस्से में आता है, ठीक है ना, तो वो भी नहीं आएगा इससे, इसके ये भी फायदा है, ठीक है ना। तो दूसरा, या वजन के नीचे दें या पंखे के साथ बांधें, दो ये बनाने हैं, ठीक है ना। दो बना के जो है ना, एक अपने पर्स में, एक वजन के नीचे या पंखे के साथ, वजन के नीचे बेहतर रहेगा, ठीक है ना, दूसरा वजन के नीचे दे दें। तो ये जो है ना, इसके एक फ़ायदा नहीं हज़ारों फ़ायदे हैं। एक रिज़्क में, ये पैसे में वो आपकी मदद करेगा, दूसरा आपकी जितनी भी मुश्किलात है ना ज़िंदगी की, वो हल करता जाएगा, ठीक है ना, आपके पास होगा, हल करता जाएगा, ठीक है। तो ये है कि जो है ना, इसकी ज़कात है, जो इसकी ज़कात यही है कि जो है ना, आप जितनी आपसे औसत हो सके, ठीक है ना, मीठी टाफ़ियाँ ले लें, ठीक है ना, मीठी टाफ़ियाँ बच्चों में बांट दें, एक पैकेट हो, दो पैकेट हो, वाले गली के बच्चों में बांट दें, ठीक है ना।
تو یہ کسی کے نام کے اوپر نہیں بانٹنی ہے، اللہ کے نام کے اوپر، یہ کسی کے نام ویسے ہی بانٹ دینی ہے آپ نے، ٹھیک ہے نا. اس کی یہ زکات ہے. اور اس کے دن ہے مغرب و جمعرات، ٹھیک ہے نا، یہ اس کے 3 دن ہیں. اور یہ آپ کو زکات کا بتا دیا، ٹھیک ہے نا. اور اس کے وہ بھی آپ نے بتا دیا میں نے آپ کو، اس کے اپنا کہ یہ استعمال کیسے کرنا ہے. باقی ویڈیو کو ڈسکرپشن لازمی دیکھا کریں. ویڈیو کے ڈسکرپشن میں یہ ہوتا ہے کہ جو ہے نا جو چیز یہاں سے بھول جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا، آپ زکاتوں کا خرچہ کرتے ہیں، اتنا ٹائم لگاتے ہیں نقش بنانے میں، ٹھیک ہے نا، تو وہ تھوڑی سی چیز بھول جائیں تو پھر وہ سارا آپ کا نقصان ہو جاتا ہے. تو ویڈیو کے ڈسکرپشن میں وہ ہم سارا کچھ بتا دیتے ہیں، اگر ادھر سے ہم بھول جائیں تو، ٹھیک ہے نا، ادھر سے ہم بھول جائیں تو سارا کچھ بتا دیتے ہیں. ویڈیو وہاں سے دیکھ کے آپ پھر جو ہے نا وہ نقصان سے بچ جاتے ہیں. دوسرا، جو لوگ پریوں کے شوقین ہیں، ٹھیک ہے نا، تو پہلے 21 رات کا چلا تھا، ٹھیک ہے نا، ابھی 36 رات کا چلا کٹا ہوا ہے. پہلے جو ہم نے پریاں دی تھی لوگ استعمال کر رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، کام بھی لے رہے ہیں ان سے، تو ان ابھی 36 اس سے بھی زیادہ طاقتور پریاں ہیں، ٹھیک ہے نا، اس سے بھی زیادہ طاقتور پریاں ہیں. تو جو تسماتی انگوٹھیاں تھیں پہلے اس کے 36 رات کا چلا تھا، ابھی 41 رات کا چلا ہے. وہ اتنی طاقتور ہے، اتنی طاقتور ہے تسماتی انگوٹھی، ٹھیک ہے نا. ہم لوگ تو یہ ٹھرک ہونے کی وجہ سے پریاں وہ زیادہ وہ کرتے ہیں، لیکن ہمارے جو ہوتا ہے نا، ہم کہتے ہیں کہ تسماتی انگوٹھیاں ہیں. جو کام کرنے والے لوگ ہوتے ہیں وہ تسماتی انگوٹھیاں لیتے ہیں. 5 انتہائی طاقتور جنات ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا. ایک جن جو ہے نا، اس میں سے ایک جن 20 پریوں کے اوپر باری ہوتا ہے، اتنا طاقتور ہوتا ہے. تو ویڈیو کی ڈسکرپشن میں اس کے فائدے، اس کے جو ہے نا وہ سارا کچھ لکھا ہوتا ہے کہ یہ کام وہ کر سکتے ہیں. ان کا ہدیہ بھی ان کے اندر لکھا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، وہ دیکھ لیجیے گا. عام لوگ بھی لے سکتے ہیں. بہت سے لوگوں نے اس کا ہدیہ پہلے سے دیا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا، ان کو دینی ہے پہلے، ٹھیک ہے نا، جو بچ گئی تو پھر آپ کو دیں گے، ٹھیک ہے. تو اس میں یہ ہے کہ جو ہے نا عام لوگ بھی لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا. اپنا کام جو آپ 8-10 ہزار روپے دے کے کسی سے کام کرواتے ہیں، ٹھیک ہے نا، تو یہ ہے کہ جو ہے نا اپنا کام بھی ان سے فری کروائیں، ٹھیک ہے نا. کوئی اس میں راکٹ سائنس نہیں ہے کہ آپ نے اس کو پڑھائی کی ہوتی ہے. اس کے اوپر 41 رات کی پہلے سے پڑھائی کی ہوتی ہے. نہ آپ نے اسے کچھ زکات دینی ہے نہ کچھ، آپ نے صرف حکم لگانا ہے کہ آپ وہ تابع ہوتی ہیں چیزیں، ٹھیک ہے نا. آپ نے صرف اس کو حکم لگانا ہے تو وہ آپ کا کام کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا. اپنا کام لیں، لوگوں کے کام بھی کریں، ٹھیک ہے نا. آج ایک کام کروا کے جائے گا وہ 10 کو بتائے گا، 10 100 کو بتائیں گے. ایسے آپ کے بڑھتے جائیں گے، اس ہدیہ لیں، آپ کا اچھا روزگار بھی بنے گا اس سے، ٹھیک ہے نا. عام بندے اس پہ وہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا. لیکن شرط ہے یہ کہ پہلے سے جن کو دینی ہے ہم نے، ٹھیک ہے نا، اگر ان میں سے بچ گئی تو آپ کو دیں گے، ٹھیک ہے نا. ویڈیو کی ڈسکرپشن لازمی دیکھا کریں، اس میں سارے کو لکھا ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا. ان کے ہدیہ بھی لکھا ہوتا ہے، سارا کچھ لکھا ہوتا ہے. تو جو نئے بہن بھائی ہیں ویڈیو دیکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، ان کو اجازت کے لیے وہ بیل آئکن دبا دیں گے، لائک کر دیں گے، سبسکرائب کر دیں گے، تو ہماری طرف سے اجازت ہوگی. نہیں تو بالکل نہیں ہوگی، ٹھیک ہے نا. کیونکہ سلطان قریشی کی ہر ویڈیو کے اوپر بندش لگی ہوئی ہے. تو جو ہمارے پرانے بہن بھائی ہیں، وہ ہمارے جاننے والے ہیں، محبتیں کرنے والے ہیں، وہ صرف لائک کرتے ہیں، ان کو ہماری طرف سے اجازت ہے. اور ان سے وہ بھی تھوڑی سی میں التماس بھی ہے میرا کہ جو ہے نا کہ اتنے عرصے سے جو ہے نا چینل کے اوپر ویڈیو اپلوڈ نہیں ہوئی، ہوتی رہی ہے پرانی ویڈیو اپلوڈ ہوتی رہی ہے. آپ نے بھی دیکھی ہوگی، جو ہمارے پرانے بہن بھائی ہیں ان کو پتا ہے کہ جو ہے نا پرانی ویڈیو آ رہی ہیں، ابھی نئی ویڈیو بھی آ رہی ہیں، ٹھیک ہے نا. تو ان سے گزارش ہے کہ ہمارے سبسکرائبر وہی کھڑے ہوئے ہیں پرانے، ٹھیک ہے نا، جو ہمارے چاہنے والے ہیں، ہمارے پرانے مرید ہیں جو، ٹھیک ہے نا. تو یہ ہے کہ جو ہے نا اپنے ارد گرد دیکھا کریں، ٹھیک ہے نا. اپنے جو آپ کے دوست ہیں، جیسے بہنوں کی کوئی فرینڈز ہوتی ہیں، کلاس فیلو ہوتی ہیں، یہ ان کے چینل سبسکرائب کروائیں ہمارا، ٹھیک ہے نا. وہ آپ سے گزارش ہے، کوئی یہ نہیں ہے، اس میں شرط نہیں ہے کہ یہ عمل کے لیے شرط ہے، ٹھیک ہے نا. عمل کے لیے شرط نہیں ہے، ان سے کروائیں، 2 3 4 کروائیں، ٹھیک ہے نا. بھائیوں سے بھی یہی گزارش ہے، کوئی شرط نہیں ہے بھائی، ٹھیک ہے نا. تو یہ آپ کی محبت ہوگی، ٹھیک ہے نا، ہماری یہ. تو باقی یہ ہے کہ جو ہے نا اجازت چاہتا ہوں. آپ کا بھائی سلطان قریشی آپ کے لیے دعا کرتا ہے، آپ کے بچوں کے لیے دعا کرتا ہے. سلامت رہیں، جزاک اللہ خیرہ، اور ہمیشہ مسکراتے رہیں. اللہ تعالیٰ آپ کے سب دکھ درد جو ہے نا دور کرے. اور ہمارے لیے بھی دعا کیا کریں، ہمارے بچوں کے لیے دعا کیا کریں. آپ کا بھائی سلطان قریشی آپ سے اجازت چاہتا ہے. سلامت رہیں، جزاک اللہ خیرہ برکاتہ. آپ کا بھائی سلطان قریشی نیا یہ ضلع کٹا ہے، ٹھیک ہے نا. 11 جنات والی انتہائی طاقتور انگوٹھی ہے. یہ بہت کم ہے، ٹھیک ہے نا، بہت محدود ہیں. جس بھائی کو چاہیے ہو، ٹھیک ہے نا، ویڈیو کی ڈسکرپشن لازمی پڑھ لیا کریں، ٹھیک ہے نا. اور جس بھائی کو پریاں چاہیے ہو، ٹھیک ہے نا، پریاں ہمارے پاس موجود ہیں، ٹھیک ہے نا، وہ بھی آپ کو مل جائیں گی. ویڈیو کی ڈسکرپشن لازمی پڑھا کریں، ٹھیک ہے نا. ویڈیو کی ڈسکرپشن لازمی دیکھ لیا کریں، ٹھیک ہے نا. یہ 11 جنات والی، پہلے 7 جنات والی انگوٹھی ہوتی تھی، یہ 11 جنات والی انگوٹھی ہے پڑی، ٹھیک ہے نا، ہمارے پاس، لیکن بہت کم محدود ہیں، ٹھیک ہے نا. اور 7 جنات والی انگوٹھیاں بھی موجود ہیں، ٹھیک ہے نا. جن بھائیوں کو اپنا چاہیے ہو، ٹھیک ہے نا، پری چاہیے ہو یا یہ انگوٹھیاں چاہیے ہو، ٹھیک ہے نا، وہ ویڈیو کی ڈسکرپشن لازمی پڑھا کرے، ٹھیک ہے نا. اس سے دنیا کا آپ ہر کام لے سکتے ہیں. جیسے ایک عامل کام کرتا ہے، ٹھیک ہے نا، ویسے آپ کام لے سکتے ہیں. پیسہ منگوا سکتے ہیں، سونا منگوا سکتے ہیں، اور ہر کام دنیا کا لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا. جیسے ایک عامل کام لیتا ہے، اپنے کام خود کر سکتے ہیں.